अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह आज हम सूरतुल हुमज़ा की अगली आयत को एनालाइज करते हैं, उनकी तरकीब करते हैं आयत नंबर 5 से लेके 9 तक। हमने आयत नंबर 1 to 4 तक पहली 4 आयत हमने पहले पिछले लेक्चर में कवर कर ली थी और आज इंशाल्लाह हम अगली आयत को इंशाल्लाह उनकी तरकीब करते हैं। जी, सबसे पहले कौन सी सिस्टर हमारे साथ आएंगी? जी रोल नंबर 8। रोल नंबर 8 जी आ जाएं। ओके, आप मुझे ये बताएं कि ये जो शुरू में वाव है ये क्या, इसको क्या कहा जाएगा? ये हर्फ अतफ है। अच्छा, यहाँ पे ये जो ना हर्फ बनेगा, लेकिन हर्फ इसको जो है ना इसका नाम दिया जाता है हर्फ मोतरज़िया। ये थोड़ा सा नाम डिफरेंट है, मैं आपको समझाऊंगी कि ये क्या है, ठीक है इंशाल्लाह। आगे माँ की तरफ चलते हैं इंशाल्लाह। माँ, आपको क्या लगता है ये कौन सा होगा? ये हर्फ है, हर्फ इस्तिफहाम। अच्छा, इस्तिफाम के हर्फ सिर्फ दो ही हैं, एक है इस्म। हमजा और एक है हल। बाकी अच्छा सब इस्म कहेंगे उसको, इस्म। ठीक है। बाकी जी जितने भी इस्तिफाम के लफ्ज हैं उनको इस्म कहा जाएगा, हर्फ नहीं। हर्फ इस्म। सिर्फ दो ही हैं, एक है हमजा, हमजातुल क़ता जिसे कहते हैं, और एक है हल। तो ये जो वो हर्फ है और ये दो, ये बाकी सब इस्म है। तो इनका ये फर्क क्यों है कि दो हर्फ है और बाकी सब इस्म है? फर्क इसलिए है कि जब हम जिसको हम इस्म कहेंगे ना, फिर उसकी हम जी इराबी हालत भी देखेंगे कि उसकी इराबी हालत रफा है, नसब या जर। हर्फ के साथ इनका इराबी हालत का ताल्लुक नहीं है। अगर हर्फ इस्तिफाम हमजा आ जाए या हल आ जाए तो हम उसकी इराबी हालत को फिर नहीं देखेंगे कि वो जुमले के अंदर रफा है या नसब या जर, उसको नहीं, उन दोनों को हम फिर इस लिहाज से नोटिस नहीं करेंगे। लेकिन बाकी जो इस्माए इस्तिफामिया हैं सब, उनको हम नोटिस करेंगे कि वो उस वक्त इराब की कौन सी हालत में है, ठीक है, ये फर्क है। तो जी ये बन गया इस्म इस्तिफाम। अच्छा, अदराका इसकी बात आ जाए। जी इसके बाद है अदरा का। अदरा ये जो ये फेल है यहाँ पे। फेल है, ठीक। कौन सा फेल बनेगा? माजी, मुदारे, अमर? ये माजी लग रहा है, माजी। बिल्कुल माजी का है। और इस वक्त इसके रूट लेटर्स क्या होंगे, मादा के हुरूफ? दाल दाल रा या। बिल्कुल सही, दाल। तो ये जो शुरू में हमजतुल क़ता है ये किस चीज का होगा? जी मादा का होगा। मादा, मादा का होगा, क्योंकि मादा के हुरूफ तो आपने बता दिए हैं। ये बाब का होगा। बाब का, कौन से बाब से होगा? बाबे इफ़आल। बाबे फाल, ठीक है। इस वक्त ये जो मैंने माँ का मारिफा भी आया है, ये इसलिए कि तमाम इस्माए इस्तिफाम जो है वो मारिफा होते हैं हमेशा, ठीक है, वो जी मारिफा होते हैं। और इस वक्त ये माँ इस्तिफाम मारिफा जुमले के शुरू में आ रहा है, इस्म है, और मुब्तदा। इस्म से जुमले की इब्तिदा होती है तो वो क्या होता है? मुब्तदा। मुब्तदा। और मुब्तदा की इराबी हालत क्या होती है? रफा। रफा। तो इस वक्त आपने फिर जज कर लिया कि इस माँ की इराबी हालत रफा है, ठीक रफा हो है। गया, दैट्स जी इट। अच्छा, अदराका में जो है इसमें फेले माजी है, दो, रा एंड या जो है इसके मादा के हुरूफ हैं, बाबे इफाल से है। अच्छा, बाकी आप सिस्टर सोच रही होंगी कि इसमें या कैसे, यहाँ पे या की एक बहुत बड़ी निशानी है कि हमें पता चल जाएगा कि यहाँ पे या रूट लेटर मौजूद है। वो कैसे मौजूद, कैसे पता चलेगा? ये जो खड़ी जबर है ना, और आपको पता है खड़ी जबर जो है ये या की, या मकसूरा से आप ध्यान में रखें, क्योंकि खड़ी जबर जो है ना वाव के लिए नहीं होता, या के लिए आती है। तो ये जो खड़ी जबर है ना, यहाँ से आपने अंदाजा लगाना है कि ये खड़ी जबर आखिर क्यों आई है। तो फिर यहाँ से आपको एक हिंट मिलेगा कि यहाँ पे एक रूट लेटर होगा जो कि या था, जो कि वो क्यों गिरा, क्योंकि जब जमीर मुत्तसिल जुड़ती है ना तो वो या ड्रॉप हो जाती है, ठीक है। तो इस वजह से वो अदरा या का इस्म था, थोड़ा पढ़ना मुश्किल था। तो अदरा का, क्योंकि जमीर मुत्तसिल जब जुड़ेगी तो या मुतकल्लिम, या सॉरी मुतकल्लिम नहीं, मतलब जो या हरफ इल्लत है ना वो ड्रॉप हो जाएगा। तो लेकिन उसकी इंडिकेशन, उसकी कोई ना कोई निशानी जरूर मिल गई हमें, यहाँ पे खड़ी जबर उसकी निशानी मिल गई। और जो शुरू में जो ये तो होगी या की निशानी, खड़ी जबर जो है या की निशानी है। और जो शुरू में हमजतुल क़ता है वो निशानी है कि ये बाबे इफ़आल से है।
अच्छा इसमें फाइल क्या होगा? जी फाइल क्या होगा इसमें? हुआ हुआ फाइल। और इसमें कोई मफूल हो ये जो साफ काफ की ज़मीर जुड़ी हुई है जी इसको क्या कहेंगे? ये मफूल होगा बिल्कुल। ज़मीर मुत्तसिल। हाँ, इसमें इस ज़मीर मुत्तसिल की इराबी हालत क्या है? ये ये मंसूब होगा। वेरी गुड, क्योंकि ये मंसूब मफूल बन रहा है ना, तो इसमें इस वजह से ये का की जो ज़मीर है ये मफूल बन रहा है, तो इस वक्त मंसूब हालत में है, अंता मफूल है इसमें। दैट्स गुड, माशाल्लाह। अच्छा, अब ये जो माँ मुब्तदा के लिए ये पूरा जुमला फेलिया बन गया, ठीक है? अदराक का जो है ये पूरा फेलिया। अभी हम चले आगे चलते हैं इंशाल्लाह, फिर पूरा एनालाइज करेंगे। माँ अगेन इसम इस्तिफाम आ गया, इसलिए ये वही चीज़ है, रिपीट हो रही है दोबारा, तो इसको मैं आपसे नहीं पूछती, वो सेम चीज़ है कि इसम इस्तिफाम है, मारफा होते हैं, मुब्तदा की जगह पर है अल हुतामा। ये ये क्या इस्म बनेगा? है। अ, ये इस्म है जी, क्योंकि इस पर अल लगा है पहले। तो ये इसम हो गया, ठीक। और इसके बारे में क्या बताएंगे आप? इसमें मादे के हुरूफ होंगे हा तो मीम। ठीक। और खत्म। इसकी इराबी हालत? ये रफा होगा, रफा में है। और मुब्तदा के लिए क्या बनेगा? ये खबर बनेगी उसके लिए। दैट्स गुड, ठीक है, मुब्तदा के लिए ये खबर बनेगी। और अब ये मुब्तदा और खबर मिल के कौन सा जुमला बनेगा? जुमले इस्मिया। ठीक, ये मुब्तदा खबर मिल के पूरा बन गया जुमला इस्मिया। अब ये जुमला इस्मिया, पूरा का पूरा जुमला इस्मिया जो है, ये अदरा का फेल के लिए कुछ बनेगा। मफऊल नंबर 2 मफऊल। हाँ, मफूल सानी इसको कहेंगे, मफूल एक और मफूल बनेगा, ठीक है। पहला मफूल था अंता, और दूसरा अंत मफूल है कि उसके अब ये जो दाल रॉया अदरा, ये जो लफ्ज आता है ना, गुमान करना, समझना किसी के मुतालिक, नहीं ना बजेंगे। हाँ ना, माइक जो पे जाना होगा तो देखिएगा, जरूर देख सकते हैं। करूंगी। तो सब ने इसमें नोटिस करना है कि ये हुमा आपका माइक कौन है, हुमैरा आपका माइक कौन है, प्लीज अपने माइक को केयर कीजिएगा, एक 12:30 दूसरे का माइक ऑन होना चाहिए। ये देखिए आपको ये 1300 ये 1300 ये मैं कह रही हूँ अच्छी है, इतनी प्यारी है ना। आप लोग इसकी से माइक जाना यूज नहीं कर रही हैं हुमैरा। नहीं शायद नहीं आएगा। प्लीज सिस्टर माइक को ऑफ करें प्लीज। थैंक यू सिस्टर नज़ा, बहुत केयरलेसनेस वाली ये है। बहरहाल चले, अब है अदरा का जो है ना, ये फेल जो है दो मफूल चाहता है। एक होता है कि किसके बारे में पता करना और क्या पता करना, तो इसमें दो मफूल चाहिए होते हैं। तो अंता के बारे में पता चलने की बात हो रही है, और क्या पता चले वो आगे दूसरा मफूल आएगा फिर इंशाल्लाह। तो अब ये अंता ये अदरा फेल अपने हुआ फाइल और अंता मफूल और दूसरा मफूल सानी से मिलके पूरा कौन सा जुमला बनेगा? जुमले फेलिया। अच्छा, अब ये जुमला फेलिया पूरा, ठीक है, ये पूरा जुमला फेलिया जो शुरू में माँ इस्तिफामिया है उसके लिए कुछ बनेगा। खबर उसके लिए खबर बनेगी। दैट्स गुड। अब ये मुब्तदा और खबर मिल के कौन सा जुमला बनेगा? जुमले इस्मिया। दैट्स गुड, ये बनेगा जुमला इस्मिया। और इसको साथ में एतराजिया लिखा है मैंने, एतराजा था, ये या भी लग गया साथ में से। अच्छा, तो इसमें क्या होता है कि ये अब इसका जब हम तर्जुमा करेंगे ना, तो इसमें एक किस्म का एतराज होगा, एक क्वेश्चनिंग हो रही है, तो इस वजह से इस वाव को ना अतफ नहीं कहा जाएगा, इसको मुतरजिया कहा जाएगा, ठीक है। तो अब जब हम इसका तर्जुमा करेंगे ना, तो उससे भी आइडिया हो जाएगा कि ये वाव जो है ये अतफ वाला वाव नहीं है, ये पीछे से उसका कनेक्शन नहीं जोड़ रहा, ये एक अलग बात हो रही है, ठीक। तो इंशाल्लाह आप इसका तर्जुमा करें। और तुमको क्या मालूम है। और तुम्हें क्या मालूम मालूम या पता, बिल्कुल ठीक है, हुतमा क्या है। कि हुतमा क्या है, बिल्कुल सही। और तुम्हें क्या पता हुतमा क्या है,
ٹھیک ہے, اس میں ایک قسم کا وہ بات ہو رہی ہے نا Question. کے لحاظ سے, ہاں, تو اس لیے اس کو واو عطف نہیں اب ہم کہیں گے. جی دیٹس گڈ, ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھا کیا, زبردست, ماشاء اللہ. جزاک اللہ خیر. جی نیکسٹ کے لیے ہمارے ساتھ کون سی سسٹر آئیں گی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ مجھے یہ بتائیں کہ نار اللہ, یہ آپ کو کیا لگتا ہے, کوئی مرکب لگتا ہے یا نہیں لگتا؟ مرکب اضافی. دیٹس گڈ, ماشاء اللہ, یہ مرکب اضافی ہے. اور اس میں اللہ لفظ الجلالہ جو ہے حالت جر میں کیوں ہے, بلکہ میں آپ سے ہی پوچھتی ہوں کیوں ہے؟ مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے. مداخل ہے, بالکل صحیح, دیٹس گڈ, ماشاء اللہ. اور مرکب اضافی کے دونوں جز, کیا ان میں کوئی حرف بھی ہوتا ہے, فعل بھی ہوتا ہے, یا صرف اسم ہوتے ہیں؟ اسم دونوں. ہاں, مرکب اضافی کے دونوں جز ہمیشہ اسم ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, نہ اس میں کبھی حرف آتا ہے اور نہ ہی کوئی فعل ہوتا ہے. تو یہ دونوں ہو گئے اسم. اور اس وقت اچھا, نارو کا جو ہے نا مادہ کے حروف بھی ہیں, بتاتی ہوں کہ اس کے مادہ کے حروف ہیں نون واو را. نون واو را. تو اب یہ بنتا تھا ناوارون, ٹھیک ہے, ناوارون. تو اب یہاں پہ دیکھیں واو اجوف کا رول اپلائی ہوگا کہ واو متحرک, اس سے پیچھے زبر, تو اس کی وجہ سے یہ بن گیا نارون. جی ٹھیک ہے, تنوین کس وجہ سے ڈراپ ہوئی, یہاں پہ صرف سنگل حرکت کیوں ہے, کیونکہ یہ مضاف بن رہا ہے اور مضاف کے اوپر تنوین نہیں آتی, تو اس وجہ سے نارو ہو گیا. پھر تو اس طرح سے اب میں کوشش کروں گی کہ میں جو ہے نا وہ بھی کروں, آپ کو اسم کے بھی جو روٹ لیٹرز ہوں وہ بھی ساتھ ساتھ انشاءاللہ بتاتی جاؤں, تو وہ بھی زیادہ ووکیبلری بڑھتی جائے گی روٹ لیٹرز کی انشاءاللہ. انشاءاللہ. بن گیا مضاف, اللہ لفظ الجلالہ اسم, اور اس وقت وہ مضاف الیہ. اچھا, اب یہ مضاف اور مضاف الیہ, تو اب یہ تو ہو گیا مرکب اضافی. تو یہ الموقدۃ, یہ آپ کو کیا لگتا ہے یہ کیا بنے گا؟ اللہ موصوف بن رہا ہے اور موقدہ صفت. اچھا, اب اگر میں یہ پوچھوں کہ اللہ لفظ الموقدۃ کی جنس کیا ہے؟ موقدہ مؤنث. مونس, تو کیا ہم اس کو اللہ رب العزت کے لیے صفت بنا سکتے ہیں؟ کیونکہ صفت تو موصوف کو حالات سے فالو کرتی ہے نا, تو یہ اللہ رب نہیں, نارون صفت بنے گا تو موقدہ, نارون موصوف بنے گا اور موقدہ صفت بنے گی. بالکل ٹھیک ہے, نارون جو ہے وہ جنس کے لحاظ سے مونس ہے, ٹھیک ہے نا, علامہ یہ سمائی مونس, سمائی مونس ہے, وہ آگ کے ناموں میں جو ہم نے پڑھی تھی نا لسٹ پوری, آگ کے ناموں میں سے ہے نارون, تو یہ سمائی مونس ہے. تو الموقدۃ جو ہے صفت بنے گی نارو کی, اللہ لفظ الجلالہ کی نہیں. ٹھیک ہو گیا. اور دوسری بڑی ایک اور کیا نشانی ہے کہ یہ نارو کی ہی صفت ہے, اللہ لفظ الجلالہ کی صفت نہیں ہے. ایک اور اس میں بہت بڑی نشانی ہے جنس کے علاوہ, کوئی اور بتا سکتا ہے؟ رفع کے حال میں ہے. ویری گڈ, ٹھیک ہے, کیونکہ الموقدۃ دیکھیں تا مربوطہ کے اوپر پیش ہے, اور اللہ لفظ الجلالہ جو ہے وہ حالت جر میں ہے, ہا کے نیچے زیر ہے, تو صفت موصوف تو حالات سے فالو کرتا ہے نا. تو آپ دیکھیں نارو, را کے اوپر کیا ہے, پیش, الموقدۃ کے اوپر کیا ہے, پیش, تو دیکھیں اس لحاظ سے اس کو فالو کر رہی ہے پھر. ٹھیک ہے, الموقدۃ جو ہے یہ ہو گیا اسم, اور اسم المفعول اس کو کہا جائے گا, کہ میں بتاتی ہوں اسم المفعول کیسے. اسم المفعول ہے یہ, اور باب افعال سے بنا ہے یہ اسم المفعول. کے روٹ لیٹرز ہیں واو قاف دال, واو قاف دال, اور یہ جو ہے صفت 1 پہلی صفت بن رہی ہے, اس کا مطلب ہے اب اس کی ایک اور صفت آئے گی, نارو کی ایک صفت اور آگے آئے گی انشاءاللہ. اچھا, یہ جو الموقدۃ ہے یہ نارو کی صفت ہے پھر, ٹھیک ہے, تو نارو پھر کیا بنے گا, یہ موصوف بن جائے گا, موصوف. ٹھیک ہے, موصوف ہوگا نارو. تو اب صفت نے چاروں لحاظ سے اس نارو کو جو ہے فالو کیا ہے, جنس کے لحاظ سے, عدد کے لحاظ سے, عدد کے لحاظ سے, اور معرفہ بھی ہے. معرفہ کی دیکھیں یہ جو ہے
اس کے ساتھ تو ال لگا ہوا ہے، پتہ چل گیا معرفہ. نارو کیوں معرفہ ہے؟ اس لیے کیونکہ اس کا مضاف الیہ معرفہ ہے. جی مضاف الیہ اگر معرفہ ہوگا تو ہم مضاف کو بھی معرفہ سمجھیں گے. اگر مضاف الیہ نکرہ ہوگا تو اس کا مطلب کہ مضاف بھی نکرہ ہے. اس وقت نارو جو ہے یہ معرفہ ہے کیونکہ اللہ معرفہ رب ہے. اس میں علم ہے، معرفہ اسم ہے. ٹھیک ہے، تو ساری خصوصیات جو صفت کی ہیں وہ پوری ہو رہی ہیں. اچھا، اب میں یہاں پہ ایک چیز پوائنٹ بتاتی چلوں کہ یہ جو اسم موصوف اپنی صفت کے ساتھ مل کے جو ہے یہ ہے خبر. اب خبر ہے تو ہمیں مبتدا تو چاہیے ہوگا، تو مبتدا کہاں ہے؟ تو یہاں پہ مفسرین بتاتے ہیں کہ یہاں پہ ہیا مبتدا جو ہے وہ محذوف ہے. یہاں پہ ہیا مفعول جو ہے وہ جو مبتدا وہ محذوف ہے. اس کو ہم ترجمے میں تو اس کا ترجمہ جب کریں گے تو لکھیں گے، لیکن وہ لکھنے میں ہیا لکھنے میں موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس کو مبتدا محذوف مانا جاتا ہے. اس کی پھر آگے یہ خبر ہے. اور یہاں پہ دیکھیں ہیا لگایا ہے، ہوا نہیں لگایا. کیوں؟ کیونکہ خبر جو ہے اپنے مبتدا کے مطابق ہوتی ہے. اور خبر کیا ہے؟ خبر جو ہے موصوف اور صفت دونوں جو دیکھیں تو وہ ہے مونس. نارو مونس ہے، اس کی صفت بھی مؤنث ہے، تو خبر پوری مؤنث ہے. اس کی وجہ سے پھر مبتدا بھی مؤنث ہونا چاہیے، تو ہیا کا آیا ہے اور وہ واحد ہے، تو اس لیے پھر مبتدا بھی واحد ہیا آیا، ہما یا ہننا نہیں آیا. ٹھیک ہے، تو اس لحاظ سے بھی دیکھیں آپ نے سب چیزیں نوٹس کرنی ہوں گی کیا کیا رہے ہیں. ٹھیک ہے، کہ یہ چیزیں آپس میں مطابقت جن چیزوں میں ہے وہ آپ نوٹس کیا کریں ہے یا نہیں ہے. تو الحمدللہ اس طریقے سے ہو گیا کہ یہ اچھا. اب میں نے بتایا تھا کہ یہ اسم مفعول ہے، تو اسم مفعول کی پہچان میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہوا ہے کہ جب آپ کو شروع میں میم کے اوپر پیش نظر آ جائے، میم کے اوپر پیش نظر آ جائے شروع میں، تو آپ نے سمجھ جانا ہے کہ یہ یا تو اسم الفاعل ہوگا یا پھر اسم المفعول ہوگا، اور ہمیشہ مزید فی کے کسی باب سے ہوگا، کبھی بھی ثلاثی مجرد کے ابواب میں سے نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، تو 3 چیزیں آپ نے نوٹس کرنی ہے جب آپ کو میم کے اوپر پیش نظر آ جائے. ایک کیا کہ وہ مزید فی کے کسی باب سے ہوگا، اور کیا کیا بنے گا؟ یا تو وہ اسم الفاعل بنے گا یا اسم المفعول. تو اب ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا اس کا یہ اسم الفاعل ہے یا مفعول. اسم الفاعل کے لیے جو عین کلمہ ہے اس کے نیچے زیر ہونی چاہیے. یہاں پہ عین کلمہ ہے قاف. قاف کے نیچے دیکھیں، یہاں پہ قاف کے اوپر کیا زیر ہے یا زبر؟ زبر ہے. اگر زیر زبر ہوتی اسم الفاعل ہوتا، یہاں پہ زبر فاعل ہے تو مفعول ہے پھر. ٹھیک ہے، اگر یہ موقیداتو ہوتا، موقی قاف کے نیچے زیر ہوتی تو ہم اس کو کہتے کہ یہ اسم الفاعل ہے، اور اگر فاعل ہے. زبر ہوگی تو اسم المفعول. اب ہم ڈھونڈیں گے کہ اس میں سے کون سا باب ہے، تو اس کے لیے ہم نے مزید الفی کے سارے جو باب ہیں ان کی نشانیاں ڈھونڈنی ہیں. اگر اس کے عین کلمہ پہ ہمیں تشریح نظر آ جاتی تو ہم کہتے ہیں یہ باب تفعیل ہے. اگر اس میں ہمیں نون نظر آتا تو ہم کہتے ہیں یہ باب انفعال ہے، یا سین تا نظر آتا تو ہم کہتے ہیں باب استفعال ہے، یا پھر فا کلمہ کے بعد تا آتا تو ہم کہتے ہیں باب افتعال ہے، یا اسی طرح شروع میں تا اور الف آ جاتا تو باب تفاعل ہوتا، یا صرف الف آتا تو مفاعلہ ہوتا. میں ساروں کی ایکسپلین کروں گی تو بہت لمبا ٹائم ہو جاتا ہے، آلموسٹ ساری کر بھی دی ہیں. تو جب آپ کو کوئی نشانی نہ ملے، کوئی بھی نشانی دیکھیں نہیں مل رہی، تو آپ سمجھیں کہ یہ باب افعال ہے پھر. فاعل ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے اس طرح سے کیچ کرنا ہے کہ کون سا باب ہوگا، کیونکہ باب افعال کی کوئی اور نشانی نہیں ہے، خاص نشانی جسے کہیں، جس طرح باقی سب بابوں کی کوئی نہ کوئی نشانی ہے، باب افعال کی نشانی نہیں ہے. تو اس طرح سے آپ نے جج کرنا ہوگا. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اب ہم اس کا ترجمہ کی طرف چلتے ہیں انشاءاللہ. جی ترجمہ کریں، پہلے ترجمہ کریں نار اللہ، اس کا ترجمہ کریں. نار اللہ کی آگ. اچھا، اس کو پہلے میں بنا لوں پورا کہ یہ پورا جملہ اسمیہ بنے گا. ٹھیک ہے، بے شک مبتدا محذوف ہے لیکن اس کو کنسیڈر کیا جائے گا تو پھر پورا جملہ اسمیہ اس کو سمجھا جائے گا. جی، اللہ کی آگ. اور بھڑکائی ہوئی. ترجمہ اس لیے کیا کیونکہ صفت کا ترجمہ پہلے آتا ہے نا، تو اللہ کی آگ. اور اگر ہم پیچھے اب ہیا کا ترجمہ کریں گے تو آ جائے گا اس ہیا کا جو محذوف ہے مبتدا، اس کا ترجمہ کریں گے تو بنے گا وہ اللہ کی آگ ہے بھڑکائی ہوئی.
ٹھیک ہے, یا پھر آپ اس کا ترجمہ یوں بھی کر سکتی ہیں کہ وہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے, صفت کو پہلے لے آئیں اور موصوف کو بعد میں, تو بھی ٹھیک ہے. اور اگر مرکب اضافی کو پہلے جوڑنا چاہتے ہیں کہ اللہ کی آگ ہے, پھر آگے اس کی صفت کہ وہ کیسی آگ ہے, پھر آگے اس کی صفت بیان کریں, تو بھی ٹھیک ہے کہ وہ آگ ہے بھڑکائی ہوئی. اچھا, یہاں پہ میں آپ کو ترجمہ اگر اسم الفاعل کے لحاظ سے بھی بتاؤں کہ اگر یہ ہو الموقدۃ, تو پھر اس کا موقدۃ کا ترجمہ ہوتا ہے بھڑکی ہوئی, بھڑکی ہوئی. ٹھیک ہے, اور موقدۃ بھڑکائی ہوئی, مطلب کسی نے پھر اس کو بھڑکایا, وہ خود سے نہیں بھڑکی. جو چیز خود سے بھڑک جائے, جو آگ خود سے بھڑکے, تو وہ کہے گا, اسے کہا جائے گا بھڑکی ہوئی آگ, مطلب وہ خود سے بھڑکی. اور اگر اسے کسی نے بھڑکایا تو ہم اسے کہیں گے کہ بھڑکائی ہوئی, خوب جلائی ہوئی آگ. ٹھیک ہے, تو یہ اس طرح سے ترجمے میں فرق آئے گا. تو الحمدللہ یہ ہو گیا. کسی کو کوئی چیز, کوئی کوشچن پوچھنا ہو جو سمجھ نہ آیا ہو؟ میم ہیا کا ترجمہ جو ہے یہاں پر وہ کریں گے. جی وہی ہوگا نا, اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے, وہ کیونکہ یہ وہ غائب کے صیغوں میں سے ہے نا, جس میں پیچھے ہے نا کہ وما ادراک مل حطمہ, اور تمہیں کیا پتا کہ حطمہ کیا ہے, اور اس کے پھر آگے بتایا جا رہا ہے کہ وہ ایک بھڑکائی ہوئی اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے, وہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے. تو ہم وہ لگائیں گے پھر کہ تمہیں کیا پتا حطمہ کیا ہے, وہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے. اب یہاں پہ وہ محذوف ہے. ٹھیک ہو گیا, آیا سمجھ؟ ٹھیک ہے, الحمدللہ. چلے انشاءاللہ. اب نیکسٹ پہ ہمارے ساتھ کون سی سسٹر ہیں جی؟ جی آ جائے, کوئی بھی سسٹر آ جائے. جی میم السلام علیکم. میم میرا نیٹ بار بار چلا جا رہا ہے, اس لیے چپ ہو گئی تھی. اچھا کوئی بات نہیں, یہ میں انشاءاللہ. کر چلے رہی ہوں. اوکے جی انشاءاللہ. اچھا, التی کی طرف آتے ہیں. یہ آپ کو کیا لگتا ہے یہ کیا ہے؟ یہ اسم موصول التی, بالکل اسم ہے, اور اسم اس آگ کے لیے. ہاں, التی جو ہے مونس کا صیغہ کیوں آیا, الذی کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ یہ نارن کے لیے, نارن کے لیے نارون آیا ہے. کے لیے ہے, بالکل ٹھیک ہے. نارون کی کے لیے, نارون کیونکہ مؤنث ہے تو اس کے لیے پھر آ رہی ہے بات, تو اس لیے پھر مؤنث کا جو ہے اسم موصول کا صیغہ چنا گیا. اور کیونکہ وہ نارون واحد تھا تو اس لیے یہاں پہ بھی واحد ہی استعمال ہوا. ٹھیک ہے, جی دیٹس گڈ, ماشاءاللہ. آپ مجھے آپ بتائیں تطلعو. تتلیو یہ فعل مضارع ہے, اور یہ بھی جو ہے اسی کے لیے آگ کے لیے آ رہی, مؤنث کا صیغہ ہے, واحد مؤنث. گڈ, تتلیو. بالکل. اس کے فعل مضارع, اس کے جو روٹ لیٹرز ہیں وہ ہے تو, لام, عین. ٹھیک ہو گیا. اچھا, اب جی آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ اس کو کون سے باب سے بتائیں گے, یہ کون سے باب سے ہے؟ جی یہ ہے جی باب افتعال افتعال. سے ہے. ٹھیک ہے, یہ باب افتعال سے ہے. کیسے ہے وہ میں انشاءاللہ جی جب یہ آیت کمپلیٹ جی ہوگی نا تو سائڈ پہ جو جگہ ہے اس پہ میں ایکسپلین کروں گی, کیونکہ باب افتعال طلاق. میں تو تشدید نہیں آتی, تو اس پہ تشدید کیوں آئی ہے وہ انشاءاللہ میں آپ کو ایکسپلین کرتی جی ہوں اس پوری آیت کو کمپلیٹ کرنے کے بعد. ہیا اس میں فاعل ہے, اور ہیا اس لیے کیونکہ جی پیچھے التی آیا ہے اسم موصول, تو یہ اس سے مطابقت رکھے گی. ٹھیک ہے, جب بھی اسم موصول آئے گا تو اس کا جب آگے صلہ جی آئے گا تو صلہ میں ایسی ضمیر ضرور ہونی چاہیے جو اسم موصول کے بالکل مطابق ہو. ہر دفعہ جب بھی اسم موصول جی آئے آپ نے اس چیز کو ضرور نوٹس کرنا ہے کہ جو آگے صلہ آ رہا ہے اس کی جو ضمیر ہے وہ پیچھے اسی اسم موصول کے مطابق ہے بھی کہ نہیں. تو یہاں پہ یہ جو تطلعو ہے نا, یہ انتا کا صیغہ نہیں ہے بلکہ ہیا کا صیغہ ہے, کیونکہ فعل مضارع میں انتا اور ہیا یہ دونوں صیغے بالکل ایک جیسے ہوتے ہیں. لیکن دیکھیں جب آپ نے گردانیں سیکھی تھی تو آپ لوگ سوچ رہی ہوں گی کہ دونوں بالکل ایک جیسے ہیں, تو ہم پہچان کیسے کریں گے کہ یہاں پہ انتا فاعل ہوگا کہ ہیا فاعل ہوگا؟ تو یہاں پہ دیکھیں کتنی آسانی سے آپ جج کر لیں گی کہ یہاں پہ انتا نہیں ہیا فاعل ہوگا, کیونکہ پیچھے التی لگا ہوا ہے. اس التی سے آپ نے اندازہ لگانا ہے کہ اس وقت اس تطلعو کا جو فاعل ہے وہ ہیا ہوگا, انتا نہیں ہوگا, کیونکہ یہ صلہ بنے گا اسم موصول کے لیے, اور صلہ کی جو جی ضمیر ہوگی وہ اسم موصول کے مطابق ہوگی. اچھا
اب آگے چلیں. یہ جو اعلیٰ ہے یہ کیا بنے گا؟ اللہ اس میں جا رہے ہیں. اسم نہیں حرف اسم حرف سوری حرف جار ٹھیک ہے، غلطی سے. کوئی بات نہیں، ہو جاتا ہے. اچھا، الافئدتی، اس کے روٹ لیٹرز اوپر ہی میں نے لکھ دیے ہیں، فا حمزہ دال. فعادن کا یہ جمع جی ہے، اس کا ٹھیک ہے، جمع جی مکسر ہے، جی اسم ہے اور مجرور ہے. اب یہ جار مجرور مل کے کیا بنے گا؟ یہ مرکب جاری مرکب جاری. اور مرکب جاری کیا بنے گا جملے کے اندر؟ اور یہ میم قائم مقام خبر بنے گا یہاں پہ مبتدا کہاں ہے؟ تتلیو کے لیے. تتلیو کیا ہے؟ مبتدا ہے. کیا ہو گیا نہیں مبینہ؟ تتلیو مبتدا نہیں التی ہو سکتا ہے نا. نہیں نہیں، آپ نے تتلیو کو دیکھنا ہے. فعل ہے تو فعل کے لیے کیا بنے گا؟ فعل نائب آج کل الفاعل. ایسے بھی وہ لیکچر نمبر 17 لگتا ہے آپ کے سر پہ بہت چڑھ گیا ہے نا، ابھی کل ہی ہوا نا لیکچر 17. جی تو وہ جی تب آپ کے ذہن میں قائم مقام خبر اور وہ چیز آ رہی ہے. تو یہاں پہ جب فعل جملہ فعلیہ کے اندر فعل جب جار مجرور آئے گا تو وہ کیا کہلائے گا؟ متعلق فعل بنے گا. متعلق فعل، ٹھیک ہے، متعلق کا فعل. کیونکہ پیچھے فعل آ رہا ہے نا تو اس کو ہم نے جی فعل جی سے پھر متعلق بنانا ہے. اب یہاں پہ مبتدا تو ہے ہی نہیں، جملہ اس میں تو ابھی نہیں شروع ہوا، تتلیہ کو دیکھنا ہے کیونکہ حرف جی جر سے پچھلا کیا لفظ ہے، وہ فعل ہے. تو اس کو ہم اس فعل کے متعلق بنائیں گے، پھر متعلق فعل. ٹھیک ہو متعلق گیا. فعل. اچھا، تطلع فعل، ہیا فاعل، اور اپنے متعلق کے ساتھ مل کے کون سا جملہ بنے گا؟ یہ تو جملہ فعلیہ. یہ بن جائے گا پورا جملہ فعلیہ. اب یہ پورا جملہ فعلیہ التی اس موصول کے لیے کیا بنے گا؟ صلہ بن جائے گا. صلہ بن جائے گا. ویری گڈ، ٹھیک ہے. اب اس موصول اپنے صلہ کے ساتھ مل کر پیچھے نارو کے لیے کچھ بنے گا. میں نے بتایا تھا یہ صرف اول موجود ہے، تو اب یہ کیا بنے گا؟ وہی صفت 2 بن جائے گا. ہاں بالکل ٹھیک ہے، یہ صفت ثانی بن جائے گا نارون کے لیے. یہاں پہ یہ جی کھل کے آ گیا ہے، وہ بنا یہ جڑا ہوا ہے، الف جو ہے ان کے ساتھ جڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے. نارو، جی نارو کے لیے ہے یہ. تو یہاں پہ پھر اب ہم التی کی جو اس موصول ہے اس کی اعرابی حالت کیا سمجھیں؟ نارو تو یہ بھی مرفوع سمجھی جائے گی. بالکل ٹھیک ہے. اس وقت اس موصول کی اعرابی حالت مرفوع ہے کیونکہ موصوف جو نارو ہے وہ حالت رفع میں ہے، تو اس وجہ سے. جی دیٹس گڈ، ماشاءاللہ. اچھا، اب اس کا ترجمہ کریں. جی التی وہ جو تطلیع چڑھ جائے گی. بالکل. الافئدہ دلوں پر یا دلوں کے اوپر. جی بالکل، دلوں پر، ٹھیک ہے. جو چڑھے گی دلوں پر یا چڑھ جائے گی بھی ٹھیک ہے، جس طرح بھی آپ، یہ جی اپنے اوپر ہے کہ ہم اس کو جملے کو اب کیسے وہ بناتے ہیں. پہنچے گی بھی وہ کہہ سکتے ہیں، جو پہنچے گی دلوں پر. جی چڑھے کا جملہ لفظ مجھے بھی زیادہ، جس طرح آپ نے بھی چڑھے کا ہی ماشاء اللہ استعمال کیا، مجھے بھی یہ زیادہ لفظ زیادہ اس لیے اچھا لگتا ہے اس لحاظ سے، اس فعل کے لحاظ سے. جس طرح ہم کہتے ہیں جب سورج طلوع ہو گیا ہے، تو عموماً جی ہماری جو اردو میں ہم کہتے ہیں تو ہم کہتے ہیں سورج چڑھ گیا ہے. جی سورج چڑھ گیا، اٹھو، مطلب سورج چڑھ گیا ہے. تو یہ اسی سے یہ کہ یہ وہ چڑھے گی، دلوں تک چڑھے گی، یا پہنچے گی بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو جو آپ کو ٹھیک لگے تو آپ کہہ سکتے ہیں، پہنچنا بھی کہہ سکتے ہیں، چڑھنا صحیح بہتر ہے طلوع کے لحاظ سے. اچھا، اب ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں تطلیع کو. باب افتعال پہ جب لے کے جائیں گے تو یہ بنے گا افتعال، اور اس کا کیونکہ ہم نے فعل مضارع بنانا ہے تو پھر آئے گا یفتعل. اور جب ہم اس کا ہیا کا صیغہ بنائیں گے تو بنائے گا تفتعل، ٹھیک ہے، تفتعل. اب ہم اسی وزن کے اوپر یہ تو لام عین جو ہے نا یہ رکھتے ہیں تو بنے گا تتلیع، ٹھیک ہے، تتلیع. اب تو ہیوی لیٹر ہے، تا جو ہے لائٹ ہے، دونوں میں فرق ہے. تو اب ایسی صورت میں کیا ہوگا کہ یہ صرف باب افتعال کے لیے خاص ہے کہ اگر فا کلمہ کے اوپر جو ہے
تو آ جائے تو, کیونکہ تو اور تا جو ہے نا یہ ان کے جو مخرج ہے نا ان کا وہ سیم ہے, ان کے جو ایگزٹ پوائنٹ ہے مخرج کا تجوید کے رولز میں جو ہم پڑھتے ہیں تو وہ سیم ہے, ایک ہی جگہ سے یہ دونوں لفظ نکلتے ہیں. تو جب یہ دونوں آپس میں آگے پیچھے آ جائیں اور پہلے فا کلمہ پہلے ہیوی لیٹر آئے اور پھر لائٹ لیٹر آئے, تو پھر کیا ہوگا کہ جو لائٹ لیٹر ہے اس کو بھی ہم ہیوی میں کنورٹ کر دیں گے, اس کو بھی ہم ہیوی میں کنورٹ کر دیں گے. یہ تجوید کا رول ہے, اس کا عربک سے وہ نہیں ہے, یہ تجوید کے رول کے مطابق ہے کہ اس کو پھر ہم تا کو بھی تو میں تبدیل کر دیں گے. تو پھر کنڈیشن کچھ ایسی بن جائے گی. ٹھیک ہے, یہ جو تا تھی وہ تو میں تبدیل ہو گئی, ہیوی لیٹر میں تبدیل ہو گئی. ٹھیک ہے, یہ باب افتعال کے لیے ہے کنڈیشن جب فا کلمہ کے اوپر تو آ جائے, کیونکہ باب افتعال میں آگے تا تو آنی ہے, تا لائٹ لیٹر, اور اگر شروع میں آ گیا فا کلمہ کے اوپر تو ہیوی تو پھر دوسری تا جو دوسرا تا ہے اس کو تو میں بدلنا چاہیے. اب آگے جب دو یہ مضاف کا رول آ جائے گا, مضاف جب دو ایک جیسے لفظ آ جائیں اور پہلا ساکن ہو دوسرا حرکت والا ہو, تو پھر ایسی صورت میں کیا ہوگا کہ ان دونوں کو مرج کر دیا جائے گا, ادغام ہو جائے گا, ان کو مرج کر دیا جائے گا, تو یہ بن جائے گا تطلیعو. ٹھیک ہے, اب اگر ہم جیسے ہم پتہ ہے انگلش جب لفظ کوئی لکھتے ہیں, انگلش لفظوں میں تو بہت سے ایسے ہوتے ہیں, جیسے اگر ابھی میرے ذہن میں صرف یہی آیا ریٹن, اس میں دیکھیں دو آگے لکھا اسکرین ہوگی آف این بھی ہے, دیکھیں یہاں پہ دو ٹی آئے ہیں. ٹھیک ہے, ریٹن میں دو ٹی آ رہے ہیں. تو انگلش لینگویج میں دو ایک جیسے حرف آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو عربی میں کیا ہوتا ہے کہ جب دو ایک جیسے لفظ آئیں گے تو ان کے اوپر تشدید لے آئی جائے گی, ان کو ایک ہی لفظ بنا ایک ہی حرف بنا کے اس کے اوپر تشدید لے آیا جائے گا. ٹھیک ہے, اس طرح سے ان کا یہ عربی کے لحاظ سے رول ہے. تو یہ چیز بنی تطلیع. تو یہاں پہ ہے کہ وہ جو چڑھے گی دلوں پر, تو دلوں پہ چڑھنے کا اس لیے اس میں آیت میں بتایا گیا ہے کہ کیا جو جہنم میں اور جنت میں جب بھی ہم انشاءاللہ جو بھی ہوگا آگے, تو یہ جو جب معاملہ سٹارٹ ہوگا تو اس میں وہاں موت نہیں ہے, نہ جنتیوں کے لیے موت ہے تو نہ جہنمیوں کے لیے, وہاں پہ وہ ابدی زندگی ہے, ابدی زندگی. دنیا میں تو انسان جو ہے نا ابھی تھوڑی سی آگ ہی لگتی ہے جسم کو تو انسان مر جاتا ہے, انسان برداشت نہیں کر پاتا, لیکن وہاں پہ موت نہیں ہے, وہاں پہ وہ دلوں تک بھی پہنچے گی نا تو بھی انسان مرے گا نہیں, اور اس کا وہ پورا آگ میں جلتا ہی رہے گا وہاں. بلکہ انسان جو جہنم میں ہوں گے, اللہ تعالیٰ ہمیں اس عذاب سے بچائے, اللہ تو بستغفر اللہم اجرنا من النار, وہاں پہ انسان کہے گا کہ کاش ہمیں موت آ جائے اور ہماری یہ تکلیف ختم ہو جائے, ہم مر جائیں. وہاں وہ مرنے کی خواہش کرے گا لیکن اسے موت نہیں آئے گی. تب یہاں پہ کہا گیا ہے کہ وہ دلوں تک بھی پہنچے گی, تو بھی دلوں تک اس لیے کہا گیا کیونکہ پھر بھی موت نہیں آنے ہوتے. ٹھیک ہے, تو جی یہ والا ہے نا التی تطلی علی الافق, یہ پورا مل کے جملہ اسمیہ نہیں بنے گا کیونکہ التی اسم سے اسٹارٹ ہوا نا, ضمیر سے اسٹارٹ ہوا, یہ تو جملہ اسمیہ نہیں بنے گا پورا. ہاں, یہ جملہ اسمیہ بنے گا پچھلی آیت کے ساتھ جڑ کے. نار اللہ الموقدہ, یہ جو پچھلی آیت میں تھا نا, اس میں ہیا میں نے مبتدا بنایا تھا. ٹھیک ہے, ہیا مبتدا, نار اللہ الموقدہ تو وہ بنا اس کی خبر, اور نار اللہ کی یہ دوسری صفت ہے. ٹھیک ہے, تو یہ نارو جو ہے اپنی صفت اول اور صفت ثانی کے ساتھ مل کے پوری خبر بنے گی, ہیا محذوف مبتدا کے لیے, اور پھر پورا جملہ اسمیہ بنے گا. اور ایک میم اگر ہمیں کیسے معلوم پڑتا ہے یہ صفت بول کے, کہ آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ صفت ہے؟ اس میں یہ ہے کہ جب آپ ترجمہ کریں گی جب, تو اس سے اندازہ ہوگا کہ جب آپ نے اس کا اللہ صرف سمجھے کہ اللہ تی سے آپ نے ترجمہ کیا. ٹھیک ہے, ترجمہ کیا جو چڑھے گی دلوں پر, تو اب سوچیں آپ کی کیا چڑھے گی, آپ یہ کس کے متعلق بات کر رہی ہیں. تو آپ ضرور پچھلی آیت پہ جائیں گی کہ پیچھے کیا بات ہوئی تھی. ٹھیک ہے, اگر آپ صرف اس آیت پہ ترجمہ کریں تو آپ کو بات کمپلیٹ نہیں ہوگی جب تک آپ پچھلی آیت پہ نہیں جائیں گی کہ آخر بات کس کے متعلق ہو رہی ہے, کس کو کہا جا رہا ہے کہ جو چڑھے گی دلوں پر. جب آپ پچھلی آیت میں جائیں گی تو پھر وہاں پتہ چلے گا اچھا آگ کا ذکر تھا, تو جب اس کو آگ سے جوڑیں گی تو پھر وہاں پہ ہوگا کہ اچھا یہ صفت بن رہی ہے آگ کی, کہ آگ کی ایک خاصیت بتائی جا رہی ہے کہ وہ آگ کیسی ہوگی, وہ آگ ایسی ہوگی کہ وہ دلوں پہ چڑھے گی. یہ دوسری صفت ہے.
ठीक हो गया? अगर सेंटेंस इनकम्प्लीट हो तो पीछे हाँ, बात का अगर आपको सेंटेंस देखना समझ है कि ना आ रही हो कहीं ना, ये जब आप सिफत तो नहीं तर्जुमा होती पूरा है। कर लें, हाँ बिल्कुल, जब आप तर्जुमा पूरा करें और आपको बात समझ नहीं आई कि आखिर बात ये कोई सेंस नहीं बन रहा कि किसकी बात हो रही है, आप पिछली आयत में जरूर जाएंगी कि इसका फिर जरूर कोई ना कोई कनेक्शन है पिछली आयत के जी, साथ, जज़ाकल्लाह और फिर खैर। तब आपको वहां से अंदाजा होगा कि ये अब पूरा अलग से जुमला इसमें नहीं बनेगा, ये बल्कि पीछे से कहीं से कनेक्टेड है। उस्ताद सम टाइम आगे भी तो कनेक्टेड होता है ना, अगले जुमले से अगर बात पीछे ना समझ आ रही हो तो आगे भी जा आगे सकते भी हैं। होता है, अगर वो अतफ बन रहा हो, वाव अतफ आ जाए तो फिर आधी बात पीछे होती है। ऐसे हमने अभी बल्कि ये 10 सूरतों में ही हमने वाव अतफ ऐसे बहुत से पढ़े हैं जिसमें आधा जुमला आधा जो मातूफ इलाही होता है वो एक आयत में होता है और मातूफ दूसरी आयत में होता है, तो वो जब फिर उसका कनेक्शन अगली आयत से भी जुड़ा होता है। बिल्कुल आप सही कह रही हैं, ऐसे भी होता है। ठीक है, जज़ाकल्लाह। कोई और चीज जो पूछनी हो, अगली आयत पे जाएं। चलें, अब ये लास्ट स्लाइड है इंशाल्लाह। अब इस इन्नहा अलैहिम मुक़्सदा, इतने हिस्से को कौन करेगा? मैं करूं? जी जी बिल्कुल, आ जाएं जी, आ जाएं। अच्छा, इन्ना शुरू में जो आया है इन्ना, इसके बारे में बताएं। इन्ना हर्फ है, इस हर्फ को क्या कहेंगे? ये नहीं पता हर्फ इन्ना है है। ना, इन्ना हर्फ ताकीद, या आप इसको हर्फ ताकीद कह दें, या आप इसके 3 नाम हो सकते हैं, ठीक है, या आप इसको हर्फ ताकीद कह दें क्योंकि एक ताकीद पैदा करता है ये जुमले के अंदर, या आप इसको हर्फ नासिबा कह दें क्योंकि ये अपने बाद में आने वाले मुब्तदा को नस्ब में ले जाता है, या फिर आप इसको हर्फ मुशब्बा बिल फेल कह दें। तीनों में से कोई भी नाम कह दें बिल्कुल ठीक होगा। अच्छा, तो ये इन्ना हर्फ ताकीद, नासिबा या फिर मुशब्बा बिल फेल, तो मैंने सारे ही नाम इसमें लिखे हुए हैं कि जिस आप अगर सिर्फ एक भी कह दें तो भी ठीक है, तीनों कह दें तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छा हो गया, फिर ठीक हो गया। अच्छा, अब ये जो हार रेड कलर में है, ये कौन सी जमीर है, मुत्तसिल या मुनफसिल, अटैच या डिटैच? ये अटैच है। अटैच है। तो इस वक्त इस अटैच जमीर, प्रोनाउन जमीर जो है, इसको आप इसकी इराबी हालत क्या बताएंगी? तो ये नसब में है ना, नसब में है, बिल्कुल। और क्यों नसब में है? इन्ना की वजह से। इन्ना की वजह से, बिल्कुल सही, ठीक है। तो इसको कहा जाएगा कि हा जो है वो इस्मु इन्ना बन गया, कि यहाँ पे ये लफ्ज था हिया, हिया था यहाँ पे, अच्छा, ये जुमला था ऐसे, मतलब ना, ये हिया था जो कि मुब्तदा बन रहा था और ये खबर। जब पीछे आ गया इन्ना, तो अब इन्ना का असर पड़ेगा हिया के ऊपर, तो हिया जो है वो हा में फिर तब्दील हो गई। ठीक है। अब वो मुब्तदा नहीं बल्कि फिर वो कहा जाएगा, क्योंकि अब ये इसकी इराबी हालत ही चेंज हो गई ना, जब इराबी हालत रफा से नसब हो गई तो फिर अब ये मुब्तदा नहीं रहेगा, अब इसको कहा जाएगा इस्मु इन्ना, क्योंकि इन्ना ने इसको चेंज कर दिया, तो इसलिए ये इन्ना का भी हो गया। ठीक है, ठीक हो गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हो गया। अलैहिम की तरफ आ जाए। दे अलाई जो है ये है हरफे जर, और हिम के साथ जार मजरूर है ये। अब इस और वक्त ये जो हिम की जमीर है ये कौन सी है, अटैच डिटैच? ये अटैच्ड है। अटैच्ड है, मुत्तसिल है। अब इस वक्त इस हिम की इराबी हालत क्या है? ये भी ये जर में है ना, जर में है, और ये जर में है क्योंकि पीछे हरफे जर आया, और हा इसलिए नसब में है क्योंकि पीछे हरफे नासिबा आया। दोनों हरूफ है, इन्ना भी हर्फ है, अला भी हर्फ है। इन्ना जो हर्फ है वो हरफे नासिबा, और अला जो है वो हरफे जर। ठीक है, ठीक हो गया। तो इस तरह से ये, हाँ, ये जो है ना असर डालते हैं अपने बाद में आने वाले इस्म के ऊपर। बिल्कुल, ये जार ये मजरूर जी जी जारी हो गए। और चूंकि हमें अभी खबर इसकी पता नहीं चली है तो इसको हम कायम मकाम खबर मुकद्दम वो कहेंगे। अभी नहीं कह सकते, अभी नहीं कह सकते क्योंकि अभी एक लफ्ज रहता है इस आयत के अंदर ना। अच्छा,
पहले आयत को पूरा कंप्लीट करें, पूरी आयत के अंदर अगर खबर ना मिले फिर ये डिसीजन लेना है। अच्छा अच्छा अच्छा, कि हम इसको कायम मुकाम कहेंगे कि नहीं, क्योंकि हो सकता है आयत के अंदर जो अभी खबर मिल जाए। तो अब हम मुसद्दतुन की तरफ आते हैं। काम नहीं मुतल्लिक होगा फिर। अच्छा, मुसद्दा जो है ये है खबर, खबर इन्ना। बिल्कुल सही। और इस वक्त ये इसकी इराबी हालत क्या है? खबर इन्ना की ये है रफा। रफा, ठीक है। जब रफा हालत में आपको क्लियर इस्म मिल जाए तो फिर वो खबर हो, इसका मतलब है कि खबर मौजूद है। बिल्कुल। फिर आपने डिसाइड करना है कि ये जार मजरूर को अब हमने क्या नाम देना है। ये था ठीक है? मुतल्लिक खबर मुकद्दम। हाँ, मैं मुकद्दम नहीं, वहां मुकद्दम कह दे क्योंकि उस खबर से पहले आया, लेकिन अभी मुकद्दम इसको ना कहें, सिर्फ मुतालिक खबर काफी है, क्योंकि मुतल्लिक। मुतालिक खबर आगे पीछे हो सकती है, दोनों अच्छा तरह से, बाद में भी आ सकती है, पहले भी आ सकती है, सिर्फ मुतालिक खबर कह देना काफी है। ओके ओके। अच्छा, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि ये जो मुसद्दतु जो है ये मीम के ऊपर पेश है, अब इसको आप क्या कहेंगी? ये कौन सा कोई खास एक ये नंबर है? अभी आपने बताया ना कि ये इस्मुल मफूल की तरह की तरह है या वाकई है? है। ठीक है, ठीक हो गया, इस्मुल दैट्स गुड। और आपको अब क्या लगता है ये कौन से सलासी मुजर्रिद के बाबों में से होगा या मजीदुल फी के बाब से होगा? मजीद उल्फी से। वेरी गुड, माशाल्लाह। और मजीदुल फी के बाब में से आप कोई पहचान मिलती है आपको? मजीद उल्फी से मुसद्दा। इसके ऊपर तशदीद भी नहीं है, इसमें अलिफ भी नहीं है, इसमें ता और तशदीद भी नहीं है, इसमें ता और अलिफ भी नहीं है, इसमें नून भी नहीं है, इसमें ता भी नहीं है, इसमें सीन एंड ता भी नहीं है, इसमें कोई निशानी मिल नहीं रही। जब कोई निशानी ना मिले तो फिर वो कौन सा बाब होता है? जो हमज़तुल क़ता से शुरू होता है। हमज़तुल बाबे क़ता से। इफ़ाल, बाबे इफ़ाल। बाबे इफ़ाल। ठीक है, जब आपको कोई निशानी ना मिले तो इसका मतलब है कि वो बाबे इफ़ाल से फिर इस्मुल मफ़ूल है या फाइल है। वो अब इस वक्त इस्मुल मफ़ूल है क्योंकि ये जो सेकंड रूट लेटर सौद है उसके ऊपर जबर है। हाँ, उसके नीचे जेर नहीं है। बिल्कुल सही। जेर नहीं है, बिल्कुल ठीक है। तो अब ये बन गया कि ये इस्म है, इस्मुल मफ़ूल है और बाबे इफ़ाल से है। अब इसके जो मादा के हुरूफ है ना वो मैं आपको खुद बताती हूँ क्योंकि वो दो तरह से हैं। अच्छा, कुछ बताते हैं कि ये हमजा सौद दाल इसके रूट लेटर्स हैं और कुछ कहते हैं कि वाव सौद दाल जो है वो रूट लेटर्स हैं। ठीक है, साजिदा इकबाल आपका माइक कौन है? अच्छा, हमजा सौद दाल या तो होगा इसका रूट लेटर्स या फिर होंगे वाव सौद दाल। अच्छा, जब इसको वाव सौद दाल से पढ़ेंगे तो फिर ये पढ़ा जाएगा मुंह सौदा। ठीक है, फिर ये इसको मुंह करके पढ़ा जाएगा। और अगर इसको हमजा के साथ करेंगे तो फिर ये झटका देंगे, फिर इसके वाव के ऊपर हमजा जरूर लगाएंगे और फिर कहेंगे मुंह सौदा। ये आपको पता है 7 तरह की किरत के तरीके हैं, कुछ 7 कहते हैं, कुछ 10 भी कहते हैं। तो जो डिफरेंट ये जो अंदाज है, हम हफ्स अन आसिम से पढ़ते हैं ना, हम लोग भी हो गए सऊदी अरब में भी, तो ये उस बस किरत का अंदाज है डिफरेंट। कोई इसको मुंह सौदा इसको लंबा करेगा, 2 काउंट जितना लंबा करेगा, तजवीद का रूल आ जाता है यहाँ पे भी फिर, और कोई इसको मुंह सौदा करके पढ़ेगा। तो दोनों तरीके से मायने में कोई तब्दीली नहीं आएगी, सिर्फ पढ़ने का अंदाज डिफरेंट है। ठीक हो गया? तो ये दो चीज डिटेल है इस एक लफ्ज से मुतालिक। ठीक है, इंशाल्लाह। अच्छा, अब ये बन जाएगा खबर, खबर इन्ना। ठीक है, खबर इन्ना, बिल्कुल। अब इस्म इन्ना, इन्ना हर्फ मुशब्बह बिल फेल अपने इस्म इन्ना, खबर इन्ना और मुतालिक से मिल के अब कौन सा जुमला बनेगा? इस्मिया। जुमला इस्मिया, ठीक हो गया, दैट्स गुड। अच्छा, मैंने अभी पूरा जुमला इस्मिया बीच में जगह छोड़ दी क्योंकि अभी अगला हिस्सा रहता है। ठीक है, अब इसका तर्जुमा करें। अच्छा, बेशक वो अल्लाह उन पर मुसद्दा। मुसद्दा का क्या मतलब है? मुसद्दा का मतलब होता है बंद की हुई, बंद कर देना, बिल्कुल आगे पीछे से कोई निकलने का रास्ता नहीं, नो एग्जिट, निकलने का रास्ता नहीं होगा,
बंद की हुई आग, ऐसी आग जो कि बंद होगी उनके ऊपर। अच्छा, तो ये भी आग की सिफ्त नहीं बनेगा ये सारा भी? नहीं, ये सिर्फ नहीं बनेगा, इसको अमूमन ये एक नया जुमला है कि बेशक वो उन पर बंद कर दी जाएगी। हाल भी कह सकते हैं इसको कि ये हाल है उनका, कि वो किस हाल में होंगे उधर, उन पर बंद कर दी जाएगी। हाल बता रहे हैं कि वो क्या होगा, बेशक उन बंद कर दी जाएगी। ठीक है, ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह। अगला हिस्सा हमारे साथ कौन करेगा? बहुत अच्छा किया आपने, माशाल्लाह, वेल डन। थैंक यू वेरी मच। जी मैम। जी आ जाएं। जी जी आप मुझे ये बताएं कि जो फी है ये बता दें, और आमदीन आगे जो है इसके बारे में। फी हुर्फ जर है और आमदीन फी की वजह से मजरूर हुआ है, तो ये मुरक्कब जारी है। गुड। मुमद्ददतीन, इसके बारे में जरा बताएं। ये मुब्तदा मुअख्खर है। मुब्तदा हालत जर में? हाँ नहीं, मुब्तदा कभी भी हालत जर ये में नहीं होता। आमदीन मुमद्दतीन मौसूफ सिफत होगा। अच्छा, अभी सिर्फ अभी मौसूफ इसको चलो छोड़े, अभी ये बताएं कि आपको क्या लग रहा है, इस्म, फेल या हर्फ? इस्म है। इस्म है। मुमद्दतीन इस्मुल मफूल होगा ना? मैं स्क्रीन शेयर करती हूँ इंशाल्लाह दोबारा। जी आया भागो। ये इस्मुल मफूल हो गया, ठीक है, मीम के ऊपर पेश है ना, तो ये बन गया इस्मुल मफूल। जी अच्छा, ये हो गया इस्मुल मफूल। तो अब मुझे ये बताएं कि ये सलासी मुजर्रिद के बाब से है या मजीदुन फी के किसी बाब से है? मस्जिद फी कबाब से है। मजीदुन फी के बाब से है, बिल्कुल ठीक। अच्छा, अभी ये मुझे बताएं कि मजीदुन फी के किस बाब से आपको लगता है, क्या इसके अंदर कोई निशानी मिल रही है आपको? हाँ, उसमें शद्दा है ना, तो फ़अला युफ़अइलु बाब से, तफ़ईल बाब से है, तो मद्ददा युमद्दिदु। वेरी गुड, ठीक है। यहाँ पे देखिए, अब जब आपको क्लियर निशानी मिल जाए ना, तो फिर तो आप फौरन पहचान लेंगे बाबे तफील है या मुफाइला है या इस्तिफाल, इनफियाल, मतलब जो जिसकी निशानियां हैं। जब आपको कोई निशानी ना मिले तो इसका मतलब बाबे इफाल है फिर, ठीक है। तो दैट्स गुड, माशाल्लाह, आपने ये बताया कि ये बाबे तफील से है। इसके मादा के हरूफ क्या होंगे? मीम दाल दाल। मीम दाल दाल, ठीक हो गया। अच्छा, अब यहाँ पे मुझे ये बताएं कि अब ये आमदीन और मुमद्ददातीन, अब ये क्या बनेगा, कोई मुरक्कब बनेगा या क्या? ये पूरा फी आमदीन मुमद्ददातीन। आमदीन मुमद्ददातीन, ये पूरा कुछ कोई मुरक्कब बन रहा है, कौन सा मुरक्कब होगा? ये मुरक्कब तौसीफी बन रहा है, जी ठीक है। मुरक्कब तौसीफी, ये आमदीन जो है मौसूफ हो गया और मुमद्ददातीन जो है ये सिफ्त हो गया। अच्छा, यहाँ पे ये मैं बताती चलूं कि ये मुमद्ददातीन जो है वाहिद है और मुअन्नस है, जबकि आमदीन जो है ये मुअन्नस नहीं है, ये जमा मुकस्सर है, जमा मुकस्सर है। तो और गैर आकिल की जमा है, गैर आकिल की जमा है, तो इस वजह से उसकी जो सिफ्त है वो वाहिद मुअन्नस आई है, ठीक है। तो यहाँ से आपने उसकी इराबी हालत से आप अंदाजा लगा सकती हैं कि इराबी हालत देखिए दोनों की जर है, तो यहाँ से आपने अंदाजा लगाना है कि ये सिर्फ मौसूफ बन सकते हैं, मुरक्कब इजाफी ये नहीं बन सकते। क्यों नहीं बन सकते? क्योंकि मुदाफ के ऊपर कभी भी तनवीन नहीं आती, तो यहाँ पे तनवीन है, जिससे ये अंदाजा हो गया कि ये अब मुरक्कब इजाफी तो ये कभी भी नहीं हो सकता, मुदाफ के ऊपर तनवीन नहीं हो सकती। यहाँ तनवीन आ गई तो ये मुरक्कब इजाफी से निकल गया, मुरक्कब इशारी पे आते हैं। तो ये अमादीन कोई इसम इशारा भी नहीं है, इस वजह से ये मुरक्कब इशारी भी नहीं है, मुरक्कब जारी की तरफ आते हैं। अमादीन जो हरफ जर भी नहीं है, तो ये मुरक्कब जारी भी नहीं है, तो फिर एक ही मुरक्कब बचता है, मुरक्कब तौसीफी, ठीक हो गया। तो इस लिहाज से आपने इस तरह से भी आप जो है ना अंदाजा लगा सकती हैं कि कौन सा मुरक्कब है, तो इस तरह आप निशानियों से अंदाजा लगा सकती हैं। अब मौसूफ सिर्फ मिल के बन गया
مرکب توصیفی. اب یہ پورا مرکب توصیفی حرف جر فی کے لیے کیا بنے گا؟ مجرور بنے گا. یہ بنے گا مجرور. ویری گڈ. اب یہ جار مجرور مل کے، ٹھیک ہے، جار مجرور مل کے یہ بنے گا، اس کو میں آپ خود ایکسپلین کر دیتی ہوں کہ یہ بنے، اس کی 3 آگے آپشنز بتائی گئی ہیں. ٹھیک ہے، ایک بتایا گیا ہے کہ یہ بھی حال ہے. علیہم کے اندر جو ہم وہ جو آئے ہیں کہ ان پر آگ بند کر دی جائے گی، تو وہ ان کا حال بیان کیا جا رہا ہے کہ کس حالت میں ان کو بند کیا جائے گا. ٹھیک ہے، ایک تو حال. دوسرا یہ ہے کہ یہ جار مجرور آپ کو پتا ہے متعلق ہی بن کر آتا ہے. ایسے ہی ہم لوگ زیادہ تر سیکھ رہے ہیں نا کہ جار مجرور متعلق بن کر آتا ہے. تو یہ اس وقت کس کے متعلق ہوگا؟ جو بھی حرف جر سے پچھلا لفظ ہوتا ہے زیادہ چانس اسی کے ہوتے ہیں. تو اس وقت یہ مصدتن کا جو ہے نا اس کا متعلق بنے گا، کیونکہ یہ پیچھے وہی جو جار مجرور ہے نا یہ 8 چیزوں کے متعلق ہو سکتا ہے. فعل کے متعلق ہو سکتا ہے، اسم الفاعل کے متعلق ہو سکتا ہے، اسم المفعول کے متعلق ہو سکتا ہے، اس طرح کے مصدر کے متعلق ہو سکتا ہے. تو اس وقت دیکھیں کہ یہ جو مصدتن ہے یہ اسم المفعول ہے، تو یہ پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ اس کے متعلق ہے. اور مجھے یہی رائے زیادہ بہتر لگتی ہے کہ یہ اس کے متعلق بنے گا، کیونکہ مصدتن کا مطلب ہے بند کر دی جائے گی. تو پھر آگے اس کی متعلق انفارمیشن آ رہی ہے کہ وہ کیسے بند کی جائے گی، بڑے بڑے ستونوں میں بند کی جائے گی. ٹھیک ہے، تو مصدتن سے متعلق ایک انفارمیشن مزید ڈیٹیل آ رہی ہے، تو میرے خیال سے یہ زیادہ بہتر ہے. اور اگر اس کو حال بنایا جائے تو بھی وہی بات وہیں پہ آ جاتی ہے کہ علیہم ان پر آگ بند کر دی جائے گی، تو ان کا حال بیان کیا جا رہا ہے کہ وہ کیسے بند کی جائے گی، تو حال بھی بنا سکتے ہیں. اچھا، تیسری جو آپشن ہے وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہاں پہ فی آمدین ممدتن، فی سے پہلے ہم مبتدا معذوف ہے، ہم مبتدا معذوف ہے، جس طرح وہ میں نے نار اللہ میں بتایا نا کہ ہی مبتدا معذوف ہے، تو یہاں پہ بھی بتایا جاتا ہے کہ ہم مبتدا معذوف ہو سکتا ہے ہم فی آمد ممدتن، کہ وہ بڑے بڑے ستونوں میں ہوں گے، وہ لوگ جو آگ میں ہوں گے. ٹھیک ہے، تو ہم جو ہے وہ یہ ہم کی وجہ سے ہم کا استعمال کیا گیا ہے، ہم کی وجہ سے کہ وہ کہاں پہ ہوں گے، تو یہاں پہ پھر ہم مبتدا بنے اور یہ آگے اس کا متعلق کے کیا کہتے ہیں قائم مقام خبر، متعلق خبر محذوف، کہ خبر محذوف ہے اور اس سے متعلق ایک بات آ رہی ہے. تو پھر یہ پورا ایک الگ جملہ اسمیہ بن جائے گا، کہ ہم مبتدا آنے کی وجہ سے، تو پھر ایک الگ جملہ اسمیہ بن جائے گا. تو بہرحال یہ 3 آپشنز ہیں. ٹھیک ہے، تو تینوں آپشنز میں سے آپ کو جو کوئی بھی اڈاپٹ کر سکتی ہے. ہم ترجمہ بات وہیں پہ آئے گی، جب ہم ترجمہ کریں گے تو ساری آپس میں جڑتی ہیں باتیں کہ ہر لحاظ سے یہ ٹھیک ترجمہ بنتا ہے. اب انا حرف مشبہ بالفعل، اپنے اسم انا، خبر انا، متعلق، اور پھر خبر جو مصدتن ہے اس کی خبر جو انا تھی اس سے متعلق آگے فی اس کا جو حرف جار بنا لیں یا حال بنا لیں، تو یہ پورا پھر اب بنے گا جملہ اسمیہ. ٹھیک ہو گیا، یہ پورا کا پورا بن جائے گا جملہ اسمیہ. اب جو ہے نا ممدتن، اس کا ترجمہ ہے لمبے لمبے یا بڑے بڑے. تو اب آگے فی آمدین کا ترجمہ کریں. ستونوں میں. ستونوں میں. ٹھیک ہے، امادن اس کا واحد ہے، امادن، امادن، تو یہ واحد ہے اور یہ اس کی جو ہے نا جمع مکسر ہے، ستونوں زیادہ ہے اس کے لیے. اچھا، دیٹس گڈ، ماشاءاللہ. یہ ہو گیا کہ بے شک وہ ان پر بند کر دی جائے گی لمبے لمبے ستونوں میں. اب آپ نے یہاں یہ جو آخری 5 آیات تھی، آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ آپ کو اسم المفعول کی کافی اچھی پریکٹس ہو گئی ہوگی. ٹھیک ہے، یہاں پہ اسم المفعول آپ کو کافی ملے ہیں، اور 2 تو آئی تھنک باب فعال سے اور 1 باب تفعیل سے بھی مل گیا. تو آپ نے اس طرح پہچان کرنی ہے کہ اسم المفعول میں شروع میں میم کے اوپر پیش، عین کلمہ کے اوپر زبر، اور پھر نشانی ڈھونڈنی ہے کہ وہ کس باب سے ہوگا، مزید فی کے ہی کسی نہ کسی باب سے ہوگا. ٹھیک ہے، تو الحمدللہ ہمارا یہ پورا جو سیشن ہے. اچھا، اس کا میں نے وہ ایرو سے بھی کیا ہے کہ اگر وہ متعلق ہے تو وہ مصدتن سے متعلق بنے گا، اگر حال ہے تو وہ علیہم میں جو ہم آ رہی ہے ضمیر
اس کا حال بتایا جائے گا اگر حال اس کو ہم بنائیں گے تو. اور یا پھر تیسری آپشن ہے کہ ہم جو ہے اس میں مبتدا محذوف ہے. تو یہ دو آپشن ہے، 3 آپشنز ہو گئی اس کی. الحمدللہ یہ ہماری سورت الہمزہ الحمدللہ کمپلیٹ ہوئی. کسی کو کوئی چیز پوچھنی ہو، کوئی سمجھ نہ آ رہا ہو، چلے دعا مانگ لیتے ہیں انشاءاللہ. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن کثیرہ.